دیدے جلو کڈنا سے اصلن کی نہیں ہے کیا لگ رہے کا کہ شادی دے کیا ہوسی شادی دے مرغی ہے پستے بدن کیا ہے یار سلو ہے بڑا سلو ہے یار یار وہ دیکھن پے گیا کیری کس کی چیز یار سویت ہے بچہ تو سفیتے کو تاڑی بیا کوئی پودا نہ رہا نہیں ایک پودا رہا نہیں پودے ڈھیر رہے پیا اچھا او تے میرا ابو رہے ہیں تو سن کے نہیں رہا یا جی اسیں اسیں مو رہن سویتے کتن میں کوئی یاد کہ نہیں ہن تسم میرے ابو دی نقل کرن دے پے آج سے کھچے دا باغ رہے سے کھجے دا میرا ابو رہن دے تسن دا زندگی اچ کرے نہیں رہا یا اج کل کیویں پتہ نہیں شوق رہ گئے تھا تو شوق لگ گیا سن رہے پے کیا کروں ہیں کم میں ودے بھی اون درخت رہے گھر گیا ابے گھر گیا